पूरी वादी में आज चौथे रोज़ भी मुसलसल हड़ताल जारी है, जबकि हुकाम ने अब तक का सबसे सख्त तरीन कर्फ्यू नाफिज किया हुआ है। सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक अब तक 30 अमवात वाकिया हुई हैं, जबकि 1500 से ज़्यादा जख्मी बताए जा रहे हैं। یمن کیا مسئلہ گو یمن حض سڑکہ پہ حس بہت آرمی دیوسر نزدیک کیمپ سی آر آر حساب تو لڑکہ حس سڑکہ پہ بہت تمو چلے ٹارگیٹ فائر بس یہ حس مسئلہ بٹوار دہ تقریباً اکھ بجے کت فائر آمت یمن ییتن ہلس آمت فائر گئی تہندی حساب کتیا گئی تک زخمی تک تقریباً کلم بوس گیمس میں تقریباً 14 لڑکہ زخمی سرانج روز کران اور سوز آرمی امین دار صاحب بہت آرمی پہ آرمی یہ کھو ٹین پہ امس تھکو سور پہ نڑے جدا یہ کت جائے گو واقع یہ کر گو وین کت لوگمت کت ٹوٹل پیشنٹ جو یہاں انجرڈ آ گئے ہیں وہ 123 اس میں سے ہم نے جو ریفر کیے ہیں وہ 19 ہیں اور ٹوٹل ڈیتھ جو یہاں پہ ہوئی ہے وہ 6 زیادہ تر یہ کیجولٹیز کس سے ہوئی ہیں بلٹ انجریز اور پیلٹ انجریز ٹھیک ہے آپ کے اسٹاف پہ کہیں پہ کچھ زیادتی تو نہیں کی گئی ہاں ان کا وہ جو ہم کا یہ آئیڈینٹی کارڈ کہا تھا گورنمنٹ نے ہم کو ٹریٹ کیا جائے ایز دس پاس بٹ اٹس ناٹ بین اکنالجڈ اینی ویئر اسٹاف وغیرہ کی آپ کو قلت تو نہیں ہوئی ہم نے تو یہاں پہ اسٹیشن ہی کر دیا اسٹاف کو